اسلام علیکم پاک لائف نیوز سے آپ کے لیے آئی ایم ایف کے متعلق خبر لے کر حاضر ہوں۔ آئی ایم ایف ہے کیا؟ آئی ایم ایف کی شرائط پر عمل کر کے کسی بھی ملک نے کتنی ترقی کی؟ پاکستان کے لیے آئی ایم ایف کی شرائط کیا ہیں؟ عمران خان کا پرائم منسٹر بننے سے پہلے آئی ایم ایف کے بارے میں کن خیالات کا اظہار کیا تھا؟ دوسری سرمایہ رپورٹ میں اسٹیٹ بینک نے مہنگائی کے متعلق کیا اشارے دیے؟ ملائیشیا کے وزیر اعظم مہاتیر محمد نے پرائم منسٹر خان کو آئی ایم ایف کے بارے میں کن خیالات کا اظہار کیا؟ ناظرین، اس تمام ٹاپک پر ڈسکس کرنے سے پہلے آپ میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں تاکہ اس خبر کی تفصیل میں پاکستان کی غریب عوام کو پتہ چل سکے کہ آئی ایم ایف کس بلا کا نام ہے اور یہ کس طرح اپنے اہداف کے حصول کے لیے ملکوں کو اپنی گرفت میں لے لیتا ہے۔ ناظرین، بین الاقوامی مالیاتی فنڈ نے نئے بیل آؤٹ پیکج کے لیے محصولات میں کمی کے خاتمے، روپے کی قدر میں کمی، بجلی اور گیس کی قیمتیں بڑھانے اور اسٹیٹ بینک کو مکمل خود مختاری دینے کا مطالبہ کیا ہے۔ آئی ایم ایف کے وفد نے کرپشن کے انسداد کی خاطر پاکستانی حکومت کے اقدامات کو سراہا ہے۔ آئی ایم ایف کے وفد کے ساتھ وزیر خزانہ اسد عمر اور مشیر تجارت عبدالرزاق داؤد کی ملاقات میں مالیاتی بینکاری توانائی کے معاملات پر بھی تبادلہ خیال ہوا۔ ان ملاقاتوں میں آئی ایم ایف نے متعدد شعبوں میں اصلاحات کی سفارشات پیش کیں۔ ان سفارشات پر مزید گفتگو کے لیے وزیر خزانہ اسد عمر 9 اپریل کو امریکہ جائیں گے۔ آئی ایم ایف دوسری جنگ عظیم کے بعد تشکیل پانے والے اس بین الاقوامی مالیاتی نظام کا محافظ ادارہ ہے جو جنگ عظیم کے فاتح اتحادیوں کے معاشی مفادات کا تحفظ کرتا ہے۔ روایتی طور پر عالمی بینک کی سربراہی امریکہ کے پاس ہوتی ہے جبکہ آئی ایم ایف کا سربراہ ہمیشہ یورپ سے لیا جاتا ہے۔ آج کل ماہر مالیات کرسٹائن لیگارڈ اس کے سربراہ ہیں۔ آئی ایم ایف نے بھارت، ارجنٹائن، برازیل سمیت متعدد ممالک کے ساتھ کام کیا ہے۔ کئی ممالک میں اس پروگرام اور پیکیج کامیاب اور بہت سے میں ناکام رہے ہیں۔ تاہم یہ عمل قابل ذکر ہے کہ آئی ایم ایف کی سفارشات پر عمل درآمد کی وجہ سے کسی ملک کے عوام اپنی ریاست سے تعلق کمزور ہو جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ 1950 میں آئی ایم ایف سے منسلک ہونے والا پاکستان اب تک اس ادارے سے 17 پیکیج اور پروگرام لے چکا ہے، جبکہ آزادی کے فوراً بعد آئی ایم ایف سے رجوع کرنے والا بھارت صرف 7 پروگراموں تک محدود رہا۔ پاکستان میں سیاسی عدم استحکام اور سیاسی قیادت کے غیر دانشمندانہ فیصلوں کے باعث آئی ایم ایف سے حاصل پروگرام کے فوائد حاصل نہیں ہو سکے۔ فوائد کی عدم دستیابی کے باعث پاکستان میں اس ادارے کا تاثر ایک عوام دشمن کے طور پر ہے۔ سیاسی قائدین اس تاثر کا بھرپور فائدہ اٹھاتے ہیں اور اپنی غفلت اور کم اہلی کی بجائے ذمہ دار آئی ایم ایف کو قرار دیتے آئے ہیں۔ مسلم لیگ نون کی حکومت اپنی عینی مدت پوری کر کے جب رخصت ہوئی تو 5 برسوں کے دوران غیر ملکی قرض کا حجم 35 ارب ڈالر سے بڑھ کر 90 ارب ڈالر تک جا چکا تھا۔ آئی ایم ایف اور دوسرے عالمی اداروں سے حاصل کیا گیا قرض ایسے منصوبے پر خرچ کیا گیا جہاں ساری منصوبہ بندی خسارے کی بنیاد پر ہوئی۔ دوسری صورت میں قرض کا حجم بڑھتے بڑھتے اس سرتا پر آ جاتا ہے کہ قومی بجٹ کا بڑا حصہ سود اور اصل زر کی واپسی پر خرچ ہونے کی وجہ سے عوام کی بہبود اور سرکاری اداروں کی ضروری اخراجات کے لیے کچھ نہیں بچتا۔ موجودہ حکومت نے جب اقتدار سنبھالا تو اس کے زر مبادلہ کے ذخائر تیزی سے کم ہونے، تجارتی خسارہ بڑھنے اور روپے کی قدر پر دباؤ کا سامنا تھا۔ عمران خان وزیر اعظم بننے سے پہلے یہ اعلان کرتے رہے ہیں کہ وہ آئی ایم ایف کے پاس نہیں جائیں گے۔ آئی ایم ایف کے پاس جانا سیاسی خودکشی کے مترادف ہوگا۔ غالباً ان کے اس طرح کے اعلانات نے ان کی حکومت کو انتہائی ضرورت کے وقت آئی ایم ایف کے پاس جانے سے روکے رکھا۔ تاہم اچھی بات یہ ہوئی کہ حکومت نے اس آپشن کو استعمال میں لانے کے لیے سنجیدہ کوششیں کی جو اس کی ضرورت پوری کر سکتے تھے۔ برادر ملک سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور چین نے اس سلسلے میں بھرپور تعاون فراہم کیا۔ اس دوران آئی ایم ایف کے ساتھ مذاکرات کا سلسلہ جاری رہا۔ روپے کی قدر اس عرصہ میں 128 روپے سے 140 روپے تک جا پہنچی۔ حکومت کے لیے کرنٹ اکاؤنٹس خسارہ پورا کرنا مشکل ہو رہا ہے۔ ان مسائل پر قابو پانے کے لیے اسے نقد فنڈز درکار ہیں جن کے لیے آئی ایم ایف سے بات چیت حتمی مرحلے میں پہنچ گئی ہے۔ امید ہے کہ آئندہ سالانہ بجٹ سے قبل پاکستان کو آئی ایم ایف کے بیل آؤٹ پیکج کی پہلی قسط موصول ہو جائے گی۔ 3 روزہ قبل
स्टेट बैंक ने दूसरी सामाई रिपोर्ट में महंगाई बढ़ने का बताया है। स्टेट बैंक की रिपोर्ट में बताया गया कि पैदावारी लागत में इजाफे के बायस पैदावारी अमल मुतासर हुआ है और रुपए की कदर में मजीद कमी का खदशा मौजूद है। गुज़श्ता हफ्ते पाकिस्तान का दौरा करने वाला मलाइशियन वज़ीर आज़म महातीर मोहम्मद ने रुख्सत होने से कबल वज़ीर आज़म इमरान खान को मशवरा दिया था कि IMF और वर्ल्ड बैंक की हदायत से किसी मुल्क की मईशत में बेहतरी नहीं आती बल्कि मसाइल पहले से बढ़ सकते हैं। जनाब महातीर मोहम्मद के इस मशवरे से यकीनन पाकिस्तान मालियाती खुद मुख्तारी हासिल कर सकता है। अहद हाजर में कौमों को ग़ुलाम बनाने के लिए मालियाती शिकंजे इस्तेमाल होते हैं और IMF जैसे इदारों को अगर ये मालूम हो कि मुल्क की क़ियादत नाअहल है तो इसके शिकंजे मजीद कड़े हो जाते हैं। हुकूमत बैनुल अक़वामी मालियाती इदारे से बेल आउट पैकेज में स्टेट बैंक को खुद मुख्तारी देने, रुपए की कदर में कमी और बिजली और गैस की कीमतें बढ़ाने के मुतालबात तस्लीम करती है तो अशिया की पैदावारी लागत बढ़ सकती है। दूसरी तरफ बैंकिंग निज़ाम और अवाम पर मालियाती दबाव से कई नए मसाइल पैदा हो सकते हैं। इन हालात में IMF का पैकेज कम से कम हजम का रख कर ये बात यकीनी बनाई जाए कि IMF से लिया गया ये आखिरी प्रोग्राम होगा। नाज़रीन यकीनन ये मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। लम्हा बा लम्हा बाखबर रहने के लिए देखते रहिए पाक लाइफ न्यूज़। इसके साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़।